سیون پیپلز پارٹی کی انتخابی سرگرمیاں عروج پر پہنچ گئیں۔ نے 233 جام سروں پر پیپلز پارٹی کے امیدوار سردار سکندر کا انتخابی دفتروں کا افتتاح۔ پیپلز پارٹی کے نو منتخب نمائندے 25 جولائی کو تحریک انصاف کا اجتماعی جنازہ ادا کریں گے۔ اندر مالے وارن کے سیون وارن کی مبارکباد جو پاکستان کی تاریخ میں قائم ہوئی ہے۔ سردار سکندر کا تقریب سے خطاب، کیمرہ مین ٹیم کے ساتھ شفیع محمد چنا، راز 24 نیوز، 7 شریف۔